مونجو شرط قبول كندو پانا فرمائے هاو مونجو شرط قبول كندا سے جو كیڑو شرط او سنا ما چور آیا چوری كندو آیا پرانے مرید تھیلوں پر چوری کو نہ چھڑی سبحان اللہ مونجو ایو شرط آنے سما جی مرضی آ مرید کیو یا نہ کیو ولكن هناك سلام مرائے تما پیرن دے کرائے
ہاتھ رب کا دعا گری جو کو آزاد نبی دی جی تے نماز بھی پڑھے ماں مرشد بھی ان کے کندو مکھے مرشد ملی جان سلام ورائے تے ماں پیرن تے کرا ان ہن جے دل میں سلام ورائے تو سر قلم تھی ہائے واہ پریشانی میں نے جے بلانے تے نو سلام ورائے تو زوری پٹے سبے باہر کڈنا نماز لگا سلام ورائے دو سلام ورندو ویو بادشاہ پیرن تے گری پیو او سونا تجھی میر بانی نماز بھی پڑھائی تو مجھے چوری بجیا ماں رب کا یا دعا گری میر پانی کے مکھے پانجو مرید بنایا ہیت جے بوتل میں مومن دبج کونے مرشد جی نظر پر جی چکی آیا مارو نصیب فرمائے اللہ تعالی ان دربار علی اجے فیض کے قیامت جاری ساری فرمائے